अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इमरान सीरीज़ नावल जासूस खानसामा बाय ज़हीर अहमद। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। धमाके की आवाज़ सुनते ही सुलेमान ने अपना जिस्म बुरी तरह से जकड़ लिया था और वो अलमारी के साथ दीवार से इस बुरी तरह से लग गया था जैसे दीवार में कोई दर्ज हो तो वो इसमें भी समा जाएगा। देखो, अच्छी तरह से इस कमरे में देखो, वो जासूस खानसामा यहीं कहीं होगा। इन कमरों के सिवा वो कहीं नहीं जा सकता। सुलेमान ने एक तेज़ आवाज़ सुनी। जिस अलमारी की साइड में वो छुपा हुआ था, कमरे का दरवाज़ा इसी तरफ था, इसलिए दरवाजे से दाखिल होने वाले इसे इस वक्त तक नहीं देख सकते थे जब तक कि वो कमरे में ना आ जाते। तुम इस कमरे का जायजा लो, मैं दूसरे कमरे में जाता हूँ। वही आवाज़ फिर सुनाई दी और फिर कोई जैसे तेज़ तेज़ कदम उठाता हुआ बाहर निकल गया। अब सुलेमान को हल्के हल्के कदमों की आवाज़ सुनाई दी, जैसे कोई नहायत एहतियात के साथ इधर उधर देखता हुआ आगे आ रहा हो। सुलेमान दीवार छोड़कर अलमारी की साइड से लग गया। इसके कान इन कदमों की आवाज़ पर ही लगे हुए थे, जो आहिस्ता आहिस्ता इस अलमारी की तरफ ही बढ़ रहे थे। कदमों की आवाज़ों से सुलेमान ने बखूबी अंदाज़ा लगा लिया था कि वो जो कोई भी है अकेला ही है। इसी लम्हे सुलेमान की नज़रें ज़मीन पर एक साए पर पड़ी, जो मशीन गन लिए नहायत दबे कदमों के साथ इस तरफ आ रहा था। कमरे का बल्ब दाएं तरफ दीवार पर लगा हुआ था, जिसकी रोशनी में आने वाले का साया इससे पहले ही आगे आ गया था। सुलेमान साया देखकर और ज़्यादा अलर्ट हो गया। साया जिस अंदाज में आगे आ रहा था, इससे साफ जाहिर हो रहा था कि वो इसी अलमारी की तरफ आ रहा है। सुलेमान फ़ौरन नीचे बैठ गया और इसने दोनों हाथ ऊपर उठाकर उंगलियां इस अंदाज में मोड़ लीं जैसे भूखा दरिंदा अपने शिकार को दबोचने के लिए पंजे फैला देता है। इसी लम्हे साया उछला और अचानक एक स्याहपोश इसके सामने आ गया। इस स्याहपोश के ख्याल में सुलेमान अगर अलमारी के साइड में होता तो इसे खड़ा होना चाहिए था, लेकिन सुलेमान तो नीचे बैठा हुआ था। जैसे ही स्याहपोश सामने आया, सुलेमान इस पर किसी भूखे चीते की तरह झपट पड़ा। इसने दोनों हाथों से स्याहपोश की मशीन गन पकड़कर एक तरफ की और सर की जोरदार टक्कर स्याहपोश के नाक पर दे मारी। शदीद तकलीफ की वजह से स्याहपोश ने बेख्तियार मशीन गन छोड़ दी और मशीन गन जैसे ही सुलेमान के हाथ में आई, इसने मशीन गन का दस्ता घुमाकर स्याहपोश की गन पट्टी पर मार दिया। इस बार स्याहपोश के मुंह से चीख भी ना निकल सकी और वो उलट उलट कर गिरता चला गया। सुलेमान ने दरवाजे की तरफ देखा। दरवाज़ा खुला हुआ था, लेकिन वहाँ कोई नहीं था। सुलेमान ने एहतियात के तौर पर मशीन गन का दस्ता एक बार फिर स्याहपोश के सर पर मारा और छलांग लगाकर उड़ता हुआ दरवाजे की तरफ बढ़ गया। दरवाजे की साइड की दीवार से लगकर इसने बाहर की आवाज़ें सुनी। आवाज़ें काफ़ी फासले से आ रही थीं। सुलेमान ने फ़ौरन दरवाज़ा बंद किया और इसे अंदर से लॉक कर दिया। इसने इधर उधर देखा और फिर वो तेज़ी से दोबारा स्याहपोश की तरफ आ गया, जो बेहोश हो चुका था। सुलेमान ने मशीन गन एक तरफ रखी और स्याहपोश को दोनों हाथों से सीधा कर लिया। इस स्याहपोश का कदकाठ तकरीबन सुलेमान जैसा ही था। सुलेमान ने फ़ौरन इसका स्याह लिबास उतारना शुरू कर दिया। फिर इसने अपना लिबास उतारकर इसे पहनाया और इसका लिबास खुद पहन लिया और फिर इसने स्याहपोश के सीने पर चढ़कर दोनों हाथ इसकी गर्दन पर रखे और पूरी कुव्वत से इसकी गर्दन दबाने लगा। सांस रुकते ही स्याहपोश को होश आ गया, लेकिन एक तो सुलेमान इसके सीने पर सवार था, दूसरे वो पूरी कुव्वत से इसकी गर्दन दबा रहा था। स्याहपोश बुरी तरह से तड़पने लगा, लेकिन सुलेमान ने इस वक्त तक इसकी गर्दन ना छोड़ी जब तक कि वो साकत ना हो गया। इसके साकत होने के बावजूद सुलेमान ने इसकी गर्दन ना छोड़ी थी। फिर जब सुलेमान को पुख्ता यकीन हो गया कि स्याहपोश हलाक हो चुका है, तो वो इसी गर्दन छोड़कर इसके सीने से उतर आया और फिर इसने स्याहपोश की टांगें पकड़ी और इसे घसीटता हुआ कमरे के दरमियान में पड़े हुए बेड की तरफ ले गया। इसने स्याहपोश को बेड के नीचे डाला और उठकर खड़ा हो गया। स्याहपोश का लिबास तो इसने पहन लिया था, लेकिन इसका नकाब चूँकि खून आलूद था, इसलिए सुलेमान ने नकाब सर पर नहीं चढ़ाया था। वो चंद लम्हे सोचता रहा और फिर नकाब लेकर कमरे के अटैच बाथरूम में घुस गया। इसने नकाब अच्छी तरह धोया और फिर इसे अच्छी तरह से निचोड़कर अपने चेहरे पर चढ़ा लिया। अब नकाब में इसका सर और मुंह मुकम्मल तौर पर छुप गया था। नकाब से सिर्फ इसकी आंखें दिखाई दे रही थीं। नकाब चूँकि स्याह था, इसलिए गीला होने के बावजूद वो गीला नज़र नहीं आ रहा था। नकाब पहनकर सलमान बाथरूम से बाहर आ गया। इसने अलमारी की तरफ देखा, जिस पर शीशा लगा हुआ था। शीशे के पास आकर इसने अपने सरापे का जायजा लिया। वो बिल्कुल इस नकाबपोश जैसा मालूम हो रहा था जिसे इसने गला घोंटकर हलाक किया था। हाँ, जासूस खानसामा को ढूंढने चले थे। अब मैं इन्हें बताऊंगा कि जासूस खानसामा क्या होता है, सुलेमान ने हंकारा भरकर कहा और फिर वो तेजी से मुड़ा और इसने स्याहपोश की मशीन गन उठा ली। मशीन गन लेकर वो एक बार फिर अलमारी की तरफ आ गया। इसने अलमारी खोली। अलमारी में मर्दाना कपड़े भरे हुए थे। सुलेमान अलमारी के खानों में हाथ मारने लगा। एक खाने में इसे मुख्तलिफ इकसाम का असलहा दिखाई दिया।
वहाँ 2 मशीन गनें, एक मशीन पिस्टल और एक रिवॉल्वर था। रिवॉल्वर पर साइलेंसर लगा हुआ था। सुलेमान ने कुछ सोचकर रिवॉल्वर उठाया और इसका मैगजीन खोल लिया। रिवॉल्वर लोडेड था। इसने रिवॉल्वर अपनी कमीज के नीचे बेल्ट में उड़स लिया। फिर इसने दूसरे खानों को चेक किया तो इसे वहाँ चंद प्लास्टिक बम दिखाई दिए। प्लास्टिक बम देखकर सुलेमान की आंखें चमक उठीं। ये प्लास्टिक बम देखने में खिलौने नुमा मालूम होते थे, मगर इनकी ताकत किसी भी तरह से हैंड ग्रेनेड से कम ना थी। हैंड ग्रेनेड का सेफ्टी पिन निकालकर फेंका जाता था, जबकि प्लास्टिक बमों को एक बटन दबाकर फेंका जाता था, जिससे ज़बरदस्त धमाका होता था और कंक्रीट जैसी मजबूत दीवारें भी उड़ जाती थीं। प्लास्टिक बमों का साइज़ भी आम बमों से छोटा था। सुलेमान ने 6-7 बम निकालकर अपनी मुख्तलिफ जेबों में डाल लिए। फिर इसने दूसरे खानों में देखा, लेकिन वहाँ इसे अपने मतलब की कोई चीज़ दिखाई ना दी। वो अलमारी के पट बंद करने ही लगा था कि इसे अलमारी के एक दरवाजे की एक पॉकेट में बारीक धार वाला खंजर दिखाई दिया। खंजर चमड़े की पेटी में उड़सा हुआ था। सुलेमान ने पेटी उतारी और फिर इसने खंजर अपनी पिंडली पर पेटी समेत बांध लिया। इसी लम्हे अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई तो सुलेमान चौंक पड़ा। गूंगे, तुमने दरवाज़ा बंद क्यों किया है? जासूस खानसामा मिला तुम्हें? बाहर से तेज़ आवाज़ सुनाई दी। ये इसी आदमी की आवाज़ थी जो इस सयापोश को दूसरे कमरे में जाने का कह गया था। गूंगे का सुनकर सुलेमान की आंखों में चमक आ गई। कुदरत इस पर खुद ही मेहरबान हो गई थी। एक तो इसने बर वक्त हमला करके सयापोश को काबू में कर लिया था, और दूसरा इस सयापोश का कद काट भी सुलेमान जैसा था। अब सुलेमान को अगर मुश्किल पेश आती तो वह अपनी आवाज़ की वजह से फंस सकता था। वो किसी हद तक आवाज़ बदल सकता था, लेकिन चूंकि इसने सयापोश की आवाज़ नहीं सुनी थी, इसलिए वो इसकी आवाज़ में कैसे बोल सकता था। और अब कुदरत ने एक बार फिर इसकी मदद कर दी थी। बाहर मौजूद शख्स ने इसे गूंगा कहकर पुकारा था, गोया ये सयापोश गूंगा था। सुलेमान ने फौरन दरवाजे की तरफ देखा और इसने फौरन लॉक खोलकर दरवाज़ा खोल दिया। जैसे ही दरवाज़ा खुला, इस सयापोश मशीन गन लेकर तेज़ी से अंदर आ गया और तेज़ नज़रों से कमरे का जायज़ा लेने लगा। दरवाज़ा क्यों बंद किया था तुमने? सयापोश ने सुलेमान की तरफ मुड़कर तेज़ लहजे में कहा, और सुलेमान वो गाँ करके इसे बाथरूम की तरफ इशारा करके बताने लगा। बाथरूम गए थे? सयापोश ने कहा तो सुलेमान ने इस बात में सर हिला दिया। ठीक है, इस जासूस खानसामा का पता चला? इसने कहा तो सुलेमान ने इनकार में सर हिला दिया। न जाने वो कहाँ निकल गया है, बहुत शदीद गुस्से में है। इसने हमें हुक्म दिया है कि अगर वो ना मिला तो वो हम सबको गोलियां मार देगा। वो गा गा, सुलेमान ने इशारे से कहा, बाहर चलकर इसे तलाश करें। हाँ ठीक है, आओ, सयापोश ने कहा, जैसे वो सुलेमान का इशारा समझ रहा हो। और फिर वो दोनों तेज़ी से कमरे से बाहर आ गए। बाहर राहदारी थी, जहाँ दोनों साइडों पर कमरों के दरवाजे थे। वहाँ बेशुमार सयापोश कमरों में झांकते फिर रहे थे। सुलेमान इसके साथ जासूस खानसामा को तलाश करने में शामिल हो गया, जो कि वो खुद था। अचानक दीवारों पर लगे स्पीकर ऑन हुए और इनमें से एक तेज़ आवाज़ सुनाई देने लगी। मैं स्कॉटी बोल रहा हूँ। तुम सब इस जासूस खानसामा की तलाश छोड़ो और हॉल नंबर 6 में आ जाओ। बॉस तुमसे ज़रूरी बात करना चाहता है। इस आवाज़ को सुनकर सयापोश चौंक पड़े और फिर वो राहदारी में एक तरफ चल पड़े। सुलेमान भी इनके साथ हो लिया। वो सब मुख्तलिफ रास्तों से होते हुए एक बड़े तहखाने में आ गए। तहखाना हर किस्म के सामान से भारी था, अलबत्ता तहखाने की दीवारें शीशे की बनी हुई थीं। इन शीशों में वो सब एक दूसरे को देख सकते थे। हॉल में आते ही सयापोश मुनासिब फासला रखकर कतारें बनाने लगे। वो बिल्कुल इस अंदाज में कतारें बना रहे थे जैसे आमतौर पर फौजी परेड के लिए कतारें बनाते हैं। हॉल में 100 से ज़ायद सयापोश थे। इन सब के रुख सामने की तरफ थे और शीशों में चारों तरफ इनकी कतारें दिखाई दे रही थीं। सुलेमान दाएं तरफ तीसरी कतार में तीसरे नंबर पर खड़ा था। इसी लम्हे अचानक सामने ज़मीन का एक हिस्सा खुलता चला गया। ज़मीन 2 हिस्सों में तकसीम होकर दाएं बाएं सिमटती जा रही थी। जैसे ही फैला हुआ, ज़मीन के नीचे से एक बड़ा सा चबूतरा निकलकर आहिस्ता आहिस्ता बाहर आना शुरू हो गया। इस चबूतरे पर ग्रेग खड़ा हुआ था। चबूतरा ज़मीन से निकलकर तकरीबन 3 फीट ऊपर रुक गया। ग्रेग की नज़रें कतारों में खड़े सयापोशों पर जमी हुई थीं। इसका चेहरा गुस्से से बिगड़ा हुआ था। इसके कान में ब्लूटूथ डिवाइस लगी हुई थी, जो शायद इसकी जेब में मौजूद सेल फोन से मुंसलिक थी। वो चबूतरे पर चलता हुआ आगे आया और लाइनों में खड़े सयापोशों की तरफ देखना शुरू कर दिया। तो तुम लोगों से अभी तक एक जासूस खानसामा नहीं पकड़ा जा सका? इसने इंतहाई वसीले लहजे में कहा। इसकी आवाज़ पूरी तहखाने में गूंज रही थी। बॉस, हमने इसे हर जगह तलाश किया है, लेकिन वो तो ऐसे गायब है जैसे गधे के सर से सींग। पहली रू में खड़े एक सयापोश ने कहा, जो सबसे आगे खड़ा हुआ था। हाँ, वो भी इस इमारत में ही है। इस इमारत से बाहर जाने का एक ही रास्ता है जो बंद है, और बाहर मुसल्लह अफराद मौजूद हैं।
اگر وہ بیرونی دروازے کی طرف گیا ہوتا تو اب تک مارا جا چکا ہوتا، اور بیرونی دروازے کی طرف نہیں گیا، اس کا مطلب ہے کہ وہ یہیں اسی عمارت میں ہی ہے۔ گریگ نے بگڑتے ہوئے لہجے میں کہا، ہم نے ایک ایک کمرہ اور عمارت کی ہر جگہ چیک کی ہے، یہاں تک کہ گراؤنڈ فلور اور عمارت کی چھت بھی دیکھی ہے، لیکن وہاں اس کے قدموں کے نشان تک نہیں ہیں۔ سیاپوش نے کہا، تو کیا اسے زمین کھا گئی یا آسمان نکل گیا؟ بولو، اس عمارت میں نہیں ہے تو وہ کہاں ہے؟ نان سینس، وہ ایک خانسامہ ہے، صرف ایک خانسامہ، جو جاسوس بن کر تم سب کو چکمہ دے رہا ہے۔ تم نہیں جانتے وہ ایک ایسے شخص کا ساتھی ہے جسے اگر ہمارے اس ہیڈ کوارٹر کا علم ہو گیا تو وہ آندھی اور طوفان بن کر یہاں آئے گا اور ہم سب کو اپنے ساتھ اڑا لے جائے گا۔ اس کا ہلاک ہونا بے حد ضروری ہے، بے حد ضروری، گریگ نے کہا۔ یس باس، ہم ایک بار پھر پوری عمارت کو چیک کرتے ہیں، اگر وہ عمارت میں ہے تو پھر وہ ہماری نظروں سے بچ نہیں سکے گا، سیاپوش نے کہا۔ اگر سے تمہاری کیا مراد ہے ڈیوس؟ کیا تم یہ کہنا چاہتے ہو کہ وہ جادوگر ہے اور جادو کے ذریعے اس عمارت سے نکل بھاگا ہے؟ گریگ نے ایک رسیلے لہجے میں کہا۔ نہیں باس، اس سیاپوش نے ہکلاتے ہوئے کہا جسے ڈیوس کہہ کر پکارا گیا تھا، وہ اسی عمارت میں ہے۔ نان سینس، اس عمارت سے نکلنا اس کے بس کی بات نہیں ہے، گریگ نے غضبناک لہجے میں کہا۔ یس یس باس، ڈیوس نے فوراً جواب دیا۔ اگر میں یہ کہوں کہ وہ تم سب میں موجود ہے اور یہاں اس ہال میں ہی ہے تو؟ اچانک گریگ نے کہا تو سلیمان بری طرح سے چونک پڑا۔ یہاں ہمارے درمیان؟ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں باس؟ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ ڈیوس نے حیرت زدہ انداز میں کہا۔ گریگ کی بات سن کر وہاں موجود تمام افراد کی آنکھوں میں حیرت کی جھلکیاں دکھائی دینے لگیں۔ ہاں، وہ بہت چالاک ہے، ہو سکتا ہے اس نے تم میں سے کسی ایک کو ہلاک کر دیا ہو اور اس کا لباس پہن کر اور نقاب لگا کر تم میں شامل ہو گیا ہو۔ لیکن باس، ڈیوس نے کچھ کہنا چاہا۔ ایک منٹ، تم سب اپنا اپنا اسلحہ نیچے رکھ دو، گریگ نے کہا تو اس ہال میں موجود سب افراد اپنے مشین گنیں نیچے رکھنے لگے۔ سلیمان نے بھی ان کی دیکھا دیکھی مشین گن نیچے رکھ دی۔ اس کے ذہن میں یکلخت آندیاں سی چلنی شروع ہو گئی تھیں۔ وہ باس کی طرف غور سے دیکھ رہا تھا، لیکن باس اس کی طرف متوجہ نہیں تھا۔ اس کی چیتے جیسی تیز نظریں وہاں موجود ہر شخص کو گھور رہی تھیں۔ ایک بار اس نے سلیمان کو بھی تیز نظروں سے دیکھا تھا۔ سلیمان نے فوراً خود کو نارمل کر لیا تو باس کی نظریں اس کے پیچھے دوسرے سیاپوش پر گڑ گئیں۔ ٹھیک ہے، اب تم سب اپنے اپنے نقاب اتار دو، گریگ نے کہا تو سلیمان چونک کر رہ گیا۔ نقاب کے پیچھے ہی تو اس نے خود کو چھپا رکھا تھا، کیونکہ وہ سیاپوش کا میک اپ نہیں کر سکا تھا جسے ہلاک کر کے اس نے اس کا لباس پہنا ہوا تھا۔ اب اگر وہ نقاب اتار دیتا تو آسانی سے وہ ان کی نظر میں آ جاتا۔ باس چبوتے سے اتر کر نیچے آ گیا اور پہلی رو کی طرف بڑھ گیا۔ تم سب باری باری میرے سامنے نقاب اتارو گے۔ ڈیوس، پہلے تم نقاب اتارو، گریگ نے کہا تو ڈیوس نے اس بات میں سر ہلا کر اپنے منہ سے نقاب نیچے کر لیا۔ وہ غیر ملکی تھا۔ گریگ چند لمحے غور سے اس کا چہرہ دیکھتا رہا اور پھر وہ سر ہلا کر دوسرے نقاب پوش کے پاس آ گیا۔ دوسرے نقاب پوش نے اسے کہنے سے پہلے ہی نقاب اتار دیا۔ اسی طرح تیسرے نقاب پوش کی طرف بڑھ گیا، اس نے بھی اپنا نقاب اتار لیا۔ گریگ قدم بہ قدم آگے بڑھتا رہا اور نقاب پوش اپنی نقاب اتار کر اس سے چہرے دکھاتے رہے۔ ایک رو میں 10 افراد کھڑے تھے۔ گریگ نے ان سب کو بغور دیکھا اور دوسری رو میں آ گیا۔ دوسری رو کے افراد نے بھی نقاب اتارنا شروع کر دیے۔ گریگ جس ترتیب سے سیاپوش افراد کی طرف جا رہا تھا، اس ترتیب سے سلیمان کا نمبر 30واں تھا۔ گریگ 18 افراد کے نقاب اتروا چکا تھا۔ جو گریگ آگے بڑھ رہا تھا، سلیمان کا دل زور زور سے دھڑکنا شروع ہو گیا تھا۔ اس کے ذہن میں چونٹیاں سی رینگ رہی تھیں۔ وہ اس کشمکش میں مبتلا تھا کہ اب اسے کیا کرنا چاہیے۔ پھر اچانک اس کے ذہن میں ایک دھماکہ سا ہوا۔ اس کا ہاتھ غیر محسوس انداز میں اپنی ٹانگ کی طرف گیا، جیسے وہ پنڈلی پر خارش کرنا چاہتا ہو۔ دوسرے لمحے اس نے نہایت مہارت سے پنڈلی میں چمڑے کی پیٹی سے خنجر نکال کر اپنے ہاتھ میں پکڑ لیا۔ اس نے خنجر ہاتھ میں لے کر کلائی سے لگا لیا تھا تاکہ آسانی سے اس پر کسی کی نظر نہ پڑ سکے۔ یہ کام سلیمان نے اس تیزی اور مہارت سے کیا تھا کہ اس کے پیچھے اور دائیں طرف رو میں کھڑے سیاپوش بھی اسے خنجر نکالتے نہیں دیکھ سکے تھے۔ دوسری رو چیک کرنے کے بعد گریگ اس طرف آ گیا۔ سلیمان اس لائن میں تیسرے نمبر پر تھا۔ تم اتارو نقاب، گریگ نے پہلے آدمی سے کہا تو اس نے اس بات میں سر ہلا دیا اور نقاب کھینچ لیا۔ گریگ سر ہلا کر دوسرے شخص کے قریب آ گیا۔ دوسرے آدمی نے اسے کہنے سے پہلے ہی نقاب اتار لیا تو گریگ سر ہلا کر سلیمان کے پاس آ گیا۔ اب تمہاری باری ہے۔ میں گونگا ہوں، سلیمان نے کہا، اور اس کی بات سن کر نہ صرف گریگ بلکہ وہاں موجود تمام افراد بری طرح سے چونک اٹھے۔ اور پھر اچانک سلیمان بجلی کی سی تیزی سے گریگ پر جھپٹا اور اس نے گریگ کو پکڑ کر نہایت تیزی سے گھمایا اور اس کی گردن میں ہاتھ ڈال کر اس کی کمر اپنے سینے سے لگاتا ہوا نہایت تیزی سے اسے لیے ہوئے پیچھے ہٹتا چلا گیا۔
वो ग्रेग को लेकर चबूतरे की तरफ गया था। इसने खंजर ग्रेग की गर्दन से लगा दिया था। ये सब कुछ इस कदर तेजी से और अचानक हुआ था कि वहां मौजूद तमाम सैपोश सजदर रह गए थे और आंखें फाड़ फाड़ कर इनकी तरफ देख रहे थे। खबरदार, अगर किसी ने हरकत की तो मैं इसकी गर्दन काट दूंगा, सुलेमान ने घबराते हुए कहा। इसने ग्रे की गर्दन इस कदर मजबूती से पकड़ रखी थी कि तकलीफ से इसका चेहरा बिगड़ गया था और सुर्ख हो गया था। ये तुम क्या कर रहे हो गूंगे? तुम डेविस को जैसा अचानक होश आया तो इसने बुरी तरह से चीखते हुए कहा। इसने झपट कर नीचे पड़ी हुई अपनी मशीन गन उठा ली। ये देख कर बाकी सब ने भी अपनी अपनी मशीन गनें उठाने में देर नहीं लगाई थी। अहमक, मैं गूंगा नहीं हूँ। अगर मैं गूंगा होता तो मेरे हलक से गूं गूं गा गा की आवाज़ें निकलती। सुलेमान ने तंजिया लहजे में कहा। वो ग्रे को खींचता हुआ चबूतरे पर ले गया था। इसके सामने ग्रे की ढाल थी और सामने 100 मुसल्लह अफराद। लेकिन सुलेमान एक ऐसी पोजीशन में था कि इनमें से कोई भी इसे निशाना नहीं बना सकता था। अगर कोई फायर करता तो इसका निशाना पहले ग्रेग ही बनता। ओह, तो तुमने गूंगे को हला करके इसका लिबास और नकाब पहन रखा है, डेविस ने गुस्से से जबड़े पहनते हुए कहा। इसीलिए इसने कमरे का दरवाज़ा बंद कर रखा था। इसने मुझसे इशारे में बात करते हुए कहा था कि ये बाथरूम गया था, इसलिए इसने दरवाज़ा बंद किया था। मगर एक सैपोश ने कहा, ये वही आदमी था जो बाद में इस कमरे में आया था जहां सुलेमान ने गूंगे को हलाक किया था। छोड़ो मम मम, मेरी गर्दन छोड़ो मम मम, मैं ग्रेग ने सुलेमान के बाजू में बुरी तरह से कसमसाते हुए कहा। हरकत मत करो ग्रेग, वरना खंजर तुम्हारी गर्दन में उतार दूंगा। सुलेमान ने खंजर इसकी नोक की गर्दन में साइड में चबोते हुए कहा और खंजर की चुभन महसूस करते ही ग्रेग साकत हो गया। इसी गर्दन में जहाँ खंजर की नोक लगी हुई थी वहाँ से खून की एक बारीक सी लकीर बह निकली थी। बॉस को छोड़ दो, यहाँ 100 मुसल्लह अफराद मौजूद हैं, तुम्हें यहाँ से जिंदा बचकर नहीं जा सकोगे, डेविस ने ग्रेग की बिगड़ती हुई हालत देखकर कहा। ग्रेग, इन सबसे कहो कि अपना असला फेंक दें, वरना सुलेमान ने इसकी बात का जवाब देने की बजाय खंजर की नोक मजीद ग्रेग की गर्दन में उतारते हुए दरश लहजे में कहा। फेंक दो असला, फेंक दो, ग्रेग ने भिंची भिंची आवाज़ में कहा। तो डेविस और वहाँ मौजूद तमाम अफराद इसे बुरी तरह से घूरते हुए मशीन गने नीचे गिराने लगे। गुड, अब अबाउट टर्न करो जल्दी, सुलेमान ने कहा तो वो सब दूसरी तरफ घूम गए। रुकब में दरवाज़ा खुला हुआ था। इसी तरह कतार बनाए लेफ़्ट राइट करते हुए निकल जाओ यहाँ से, सुलेमान ने कहा। तुम क्या चाहते हो? डेविस ने इसकी तरफ मुड़ते हुए कहा और परेशानी के आलम में कहा। मुझे और बॉस को यहाँ अकेला छोड़ दो, मैं जासूस भी हूँ और खानसामा भी। अकेले में इसे चपली कबाब बनाकर खिलाना चाहता हूँ। तुम्हें शौक है तो तुम भी रुक जाओ, लेकिन इन सब को बाहर भेज दो, सुलेमान ने कहा। बॉस को छोड़ दो, तुम जो कहोगे हम तुम्हारी हर बात मानेंगे। खंजर तुम्हारे बॉस की गर्दन में धंसता जा रहा है। अगर तुमने अगले चंद लम्हों में हॉल खाली ना किया तो तुम्हारा बॉस चपली कबाब खाने के लिए तो क्या चप्पल खाने के काबिल भी नहीं रहेगा, सुलेमान ने कहा। तो डेविस चौंक कर बॉस की तरफ देखने लगा, जिसकी गर्दन से मुसलसल खून की लकीर बह रही थी और तकलीफ की वजह से इसका चेहरा बिगड़ा हुआ था। ठीक है, मैं इन सबको यहाँ से भेज देता हूँ, डेविस ने बेचारगी के आलम में होंठ चबाते हुए कहा। लेफ़्ट राइट करके इन्हें परेड करा के भेजो यहाँ से। ओके, लेफ़्ट राइट, डेविस ने कहा और स्यापोश लेफ़्ट राइट करते हुए कतारों की सूरत में दरवाजे की तरफ बढ़ते चले गए। एक एक करके 10 की 10 कतारें कमरे से बाहर निकल गई थीं। अब तुम जाकर दरवाज़ा बंद कर दो, सुलेमान ने इसे हुक्म देते हुए कहा। तो डेविस दौड़ता हुआ दरवाजे की तरफ बढ़ गया। इसने दरवाज़ा बंद किया और इसे लॉक करके तेज तेज चलता हुआ वापस चबूतरे की तरफ आ गया। सब चले गए हैं, अब बॉस को छोड़ दो, इतनी भी क्या जल्दी है? अब तुम ये तमाम मशीन गनें उठाओ और इन्हें ले जाकर कमरे के कोने में डाल दो, सुलेमान ने कहा। तो डेविस गुस्से से खोलता हुआ नीचे झुका और इसने सैपोशों की मशीन गनें उठानी शुरू कर दी। हाँ तो मिस्टर ग्रेग, अब तुम बताओ, तुम इस जासूस खानसामा के हाथों के बने हुए चप्पल कबाब खाओगी या चप्पल? सुलेमान ने ग्रेग से मुखातिब होकर कहा। तो तुम क्या चाहते हो? ग्रेग ने भिची भिची आवाज़ में कहा। मैं क्या चाहता हूँ ये मैं तुम्हें बाद में बताऊँगा, पहले तुम इस चबूतरे को वापस ज़मीन में ले जाओ, सुलेमान ने कहा। नन नन नीचे कुछ नहीं है, ग्रेग ने इसी अंदाज में कहा। खाली कमरा तो होगा, चलो नीचे, जल्दी करो। ओ नहीं रुको, मैं तुम्हें नीचे ले चलता हूँ, ग्रेग ने कहा और फिर इसने फ़ौरन चबूतरे पर महसूस अंदाज में पाँव मारा। अचानक चबूतरा हरकत में आ गया और दूसरे ही लम्हे चबूतरा किसी लिफ्ट की तरह नीचे उतरता चला गया। चबूतरा नीचे जाते देखकर डेविस बुरी तरह से चौंक पड़ा। वो मशीन गने फेंक कर तेजी से इस तरफ आया। वहीं रुको, सुलेमान ने घुरा कर कहा तो डेविस वहीं रुक गया और इसकी तरफ खूनी नज़रों से देखने लगा। चबूतरा ज़मीन में उतर रहा था और इसके ज़मीन पर उतरते ही ऊपर फर्श बराबर होता चला गया। इस जासूस खानसामा ने तो वाकई यहाँ मुसीबत खड़ी कर दी है।
اس کا کچھ نہ کچھ انتظام تو کرنا ہی پڑے گا، ڈیوس نے زمین برابر ہوتے دیکھ کر گھبراہٹ بھرے لہجے میں کہا، اور وہ ایک جھٹکے سے مڑا اور تیزی سے دروازے کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ کمرے سے نکل کر وہ سیڑھیاں چڑھتا ہوا ایک راہداری میں آیا اور پھر تیزی سے اس راہداری میں بھاگنے لگا۔ مختلف راستوں سے ہوتا ہوا وہ ایک کمرے کے دروازے پر آ کر رک گیا۔ دروازہ بند تھا، سائڈ پر ایک پینل تھا۔ ڈیوس نے پینل کا کوڈ پریس کیا تو دروازہ بے آواز انداز میں کھلتا چلا گیا۔ دروازہ کھلتے ہی ڈیوس تیزی سے اندر داخل ہو گیا۔ یہ ہیڈ کوارٹر کا کنٹرول روم تھا۔ کمرے میں بے شمار ٹی وی اسکرینیں لگی ہوئی تھیں۔ دیواروں کے پاس بڑی بڑی مشینیں تھیں جو آن تھیں، اور ٹی وی اسکرینوں پر ہیڈ کوارٹر کے مختلف مناظر دکھائی دے رہے تھے۔ دائیں طرف ایک بڑی سی مشین تھی جس پر ایک کافی بڑی اسکرین لگی ہوئی تھی۔ مشین آن تھی مگر اس کی اسکرین آف تھی۔ ڈیوس نے اسکرین کے نیچے لگا ہوا ایک بٹن پریس کیا تو اسکرین روشن ہو گئی۔ اسکرین پر ایک منظر ابھرا۔ منظر ایک راہداری کا تھا جہاں سے آپوش آ جا رہے تھے۔ ڈیوس نے تیزی سے مشین کے مختلف بٹن پریس کرنے شروع کیے۔ جیسے جیسے وہ بٹن پریس کر رہا تھا اسکرین پر منظر بدلتے جا رہے تھے۔ پھر جیسے ہی اسکرین پر ایک بڑے کمرے کا منظر نظر آیا تو ڈیوس نے ہاتھ روک لیے۔ یہ آفس کی طرز پر سجا ہوا ایک بڑا کمرہ تھا۔ کمرے میں جاسوس خانسامہ گریگ کے ساتھ موجود تھا۔ گریگ ایک طرف کھڑا اپنی گردن مسلسل مسلے جا رہا تھا اور جاسوس خانسامہ اس کے سامنے سائلنسر لگا ریوالور لیے کھڑا تھا۔ گریگ کے چہرے پر بے حد پریشانی اور غصے کے تاثرات تھے۔ وہ جاسوس خانسامہ کی طرف غصیلی نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ اسی لمحے جاسوس خانسامہ نے ریوالور کا رخ اوپر کیا اور ڈیوس نے ریوالور سے ایک شعلہ سا نکلتے دیکھا۔ دوسرے ہی لمحے اسکرین سے کمرے کا منظر غائب ہو گیا۔ اوہ اوہ، یہ کیا ہو گیا؟ اس نے سی سی ٹی وی کیمرے کو گولی مار دی۔ اوہ اوہ، وہ بہت چالاک ہے، بہت چالاک، ڈیوس نے بری طرح سے اچھلتے ہوئے کہا۔ اس نے مشین پر موجود مختلف بٹن پریس کیے لیکن اسکرین پر کوئی منظر نمودار نہیں ہوا تھا۔ اس نے باس کے آفس کے چاروں کیمرے تباہ کر دیے ہیں۔ اب کیا کروں؟ یہ خانسامہ تو ضرورت سے زیادہ ہی ذہین اور خطرناک ہے، بالکل کسی جاسوس کی طرح۔ وہ باس کے ساتھ مجھے بھی اسی طرح کر سکتا ہے۔ مجھے اسے روکنا ہوگا، ہر صورت میں روکنا ہوگا، ڈیوس نے غصے اور پریشانی کے عالم میں کہا۔ پھر اس نے کچھ سوچ کر جیب سے اپنا سیل فون نکال لیا۔ اس نے چند نمبر پریس کیے اور کالنگ بٹن پریس کر کے سیل فون کان سے لگا لیا۔ یس، مرفی اسپیکنگ۔ رابطہ قائم ہوتے ہی دوسری طرف سے ایک بھاری آواز سنائی دی۔ مرفی، میں ڈیوس بول رہا ہوں، ڈیوس براٹ، ڈیوس نے تیز لہجے میں کہا۔ اوہ یس ڈیوس، بولو، کس لیے فون کیا ہے؟ دوسری طرف سے مرفی نے اس کی آواز پہچان کر کہا۔ مرفی، باس کی زندگی خطرے میں ہے، ایک پاکیشیائی جاسوس نے انہیں یرغمال بنا رکھا ہے، وہ باس کے ساتھ آفس میں موجود ہے، اس کے تیور بے حد خطرناک ہیں، ڈیوس نے کہا، اور پھر اس نے جاسوس خانسامہ کے بارے میں اسے ساری تفصیل بتا دی۔ اوہ، یہ صورتحال تو بے حد خوفناک ہے، اس نے باس کو اگر ہلاک کر دیا تو؟ دوسری طرف سے مرفی نے تشویش بھرے لہجے میں کہا۔ اسی لیے تو میں نے تمہیں کال کی ہے، ہمیں جاسوس خانسامہ سے باس کو بچانا ہے، ہر صورت میں، ڈیوس نے کہا۔ لیکن کیسے؟ تم کہہ رہے ہو کہ اس نے باس پر ریوالور تان رکھا ہے اور وہ باس کے ساتھ باس کے آفس میں ہے، دوسری طرف سے مرفی نے کہا۔ اس کے لہجے میں حیرت تھی۔ تم کیمیکل سیکشن کے انچارج ہو، تم بتاؤ کیا یہاں ایسا کوئی سسٹم ہے کہ کسی طرح باس کے آفس میں کسی تیز کیمیکل کی گیس چھوڑ جائے جس سے جاسوس خانسامہ اور باس بے ہوش ہو جائیں؟ وہ دونوں بے ہوش ہو جائیں گے تو ہم وہاں جا کر اس جاسوس خانسامہ کو فوراً ہلاک کر دیں گے اور باس کو نکال لیں گے۔ میرے پاس بے ہوش کرنے والی وی کراس گیس کا ایک سلنڈر ہے، یہ گیس اگر کمرے میں پھیلا دی جائے تو کمرے میں ایک تو کیا 20 افراد بھی بے ہوش ہو۔ دوسری طرف سے مرفی نے جواب دیا۔ گڈ شو، تم وہ سلنڈر مجھے دے دو، میں باس کے آفس کے سائڈ والے کمرے میں لے جاؤں گا۔ اس کمرے کا اور باس کے آفس کا باتھ روم اٹیچ ہے، وہاں ایک روشن دان کھلا ہوا ہے، میں اس روشن دان سے وہاں گیس چھوڑ دوں گا جس سے باس اور جاسوس خانسامہ دونوں بے ہوش ہو جائیں گے۔ پھر میں اس جاسوس خانسامہ کو عبرتناک موت ماروں گا، ایسی موت کہ اس کی روح بھی صدیوں تک بلبلاتی رہے گی، ڈیوس نے گھبرا کر کہا۔ گیس سلنڈر 93 سیکشن میں ہے، میں خود جا کر لے آتا ہوں، تم 10 منٹ تک میرے پاس آ جانا، میں سلنڈر تمہیں دے دوں گا، مرفی نے کہا۔ 10 منٹ؟ اوہ، اس دوران تو وہ باس کے ساتھ کچھ بھی کر سکتا ہے، اس نے اگر باس کو ہلاک کر دیا تو؟ مجھے پہلے پتا ہوتا تو میں وہ سلنڈر اپنے پاس رکھ لیتا، لیکن مجھے اس کی ضرورت نہیں تھی۔ 93 سیکشن والے اس گیس سے باہر اسپرے کرتے ہیں تاکہ زہریلے حشرات الارض عمارت سے دور رہیں، مرفی نے کہا۔ ٹھیک ہے، تم سلنڈر منگواؤ، میں 10 منٹ بعد تمہارے پاس آتا ہوں، میں اب دعا ہی کر سکتا ہوں کہ اس دوران جاسوس خانسامہ باس کو کوئی نقصان نہ پہنچائے، ڈیوس نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا۔
اوکے، دوسری طرف سے مرفی نے کہا تو ڈیوس نے رابطہ ختم کر دیا۔ پھر ٹھیک 15 منٹ بعد وہ ایک لمبی نالی والے سلنڈر کے ساتھ ایک کمرے کے باتھ روم میں تھا۔ اس نے گیس ماسک لگا لیا تھا اور نالی اٹھا کر دوسرے باتھ روم کے روشن دان میں ڈال کر دوسری طرف کر دی تھی۔ پھر اس نے سلنڈر کا ہینڈل کھینچا تو دوسری طرف پریشر سے گیس نکلنے کی آواز سنائی دی۔ ڈیوس نے باس کے کمرے میں باتھ روم کے راستے بے ہوشی کی گیس سب پھیلائی اور پھر اس نے سلنڈر بند کر کے نالی روشن دان سے باہر کھینچ لی۔ پھر وہ باتھ روم سے نکل آیا اور اپنے کمرے میں آ گیا۔ کمرے سے نکل کر وہ ایک راہداری میں آیا اور مختلف راستوں سے دوڑتا ہوا باس کے آفس کے دروازے پر آ گیا۔ وہاں 4 سیاہ پوش مسلح افراد پہلے سے موجود تھے۔ ان چاروں نے گیس ماسک پہن رکھے تھے۔ ڈیوس نے ہی نے گیس ماسک پہن کر یہاں آنے کا کہا تھا۔ ڈیوس کے اشارے پر دو سیاہ پوش آگے بڑھے اور انہوں نے دروازے پر زور زور سے کاندھے مارنے شروع کر دیے۔ لکڑی کا دروازہ چند ہی لمحوں میں ٹوٹ کر دوسری طرف جا گرا۔ جیسے ہی دروازہ ٹوٹا، ڈیوس نے جیب سے ایک مشین پسٹل نکالا اور اچھل کر کمرے میں آ گیا۔ کمرے کے وسط میں سیاہ پوش جاسوس خانسامہ گرا ہوا تھا اور ایک طرف گریگ الٹا ہوا تھا۔ ہاں، بڑا جاسوس بنا پھرتا تھا، جاسوس خانسامہ کہیں کا، ڈیوس نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ اس نے سلیمان کے قریب آ کر مشین پسٹل کا رخ اس کی طرف کیا اور ٹریگر دبا دیا۔ تڑتڑاہٹ کی آوازوں کے ساتھ شعلے نکلے اور سلیمان کے جسم میں گھستے چلے گئے۔ سلیمان کا جسم اس طرح سے اچھل رہا تھا جیسے اسے کرنٹ لگ رہا ہو۔ اس کا جسم مکھیوں کا چھتا بنتا جا رہا تھا اور اس کے جسم سے خون فواروں کی طرح اچھلنے لگا۔ ایک لمحے کے لیے اس کی آنکھیں کھلی تو اس نے ڈیوس کی طرف دیکھا اور پھر اس کی آنکھیں بے نور ہوتی چلی گئیں۔ 3 کاریں نہایت تیز رفتاری سے آر کالونی میں داخل ہوئیں اور 27 نمبر کوٹھی کے قریب سے گزرتی ہوئی تیزی سے آگے جا کر ایک سائڈ گلی میں مڑتی چلی گئیں۔ گلی میں داخل ہوتے ہی کاریں رکیں اور ان کاروں میں سے پاکیشیا سیکرٹ سروس کے ممبران نکل کر باہر آ گئے۔ ان کے ساتھ جولیا تھی۔ چیف نے جولیا کو ہدایات دی تھی کہ وہ ممبران کو لے کر فوراً فورٹ روڈ کی آر کالونی کی کوٹھی نمبر 27 پر پہنچ جائیں۔ چیف نے جولیا کو بتایا تھا کہ وائٹ اسٹار اس کوٹھی میں موجود ہیں۔ چیف نے جولیا کو یہ بھی ہدایات دی تھی کہ وہ ممبران کے ساتھ مسلح ہو کر اس کوٹھی پر جا کر ریڈ کریں۔ اس کوٹھی میں نہ صرف وائٹ اسٹار کے تمام ایجنٹ موجود ہیں بلکہ پاکیشیا کے ایک آثار قدیمہ کے پروفیسر حیدر سلطان کی بیٹی نبیلہ بھی وہاں موجود تھی، جسے یونیورسٹی میں داخل ہونے سے پہلے ہی اغوا کر لیا گیا تھا۔ یہ رپورٹ جولیا نے ہی چیف کو دی تھی کہ نبیلہ کو یونیورسٹی سے اغوا کیا گیا ہے۔ اس نے عمران کی دی ہوئی تصویروں کے ذریعے نبیلہ اور تبریز کا پتہ چلا لیا تھا۔ نبیلہ تو یونیورسٹی کی باقاعدہ اسٹوڈنٹ تھی اور حفاظت کے پیش نظر اسے 4 مسلح گارڈز کی نگرانی میں یونیورسٹی بھیجا جاتا تھا اور وہی مسلح افراد اسے واپس اس کی رہائش گاہ پہنچاتے تھے۔ جولیا جب یونیورسٹی پہنچی تو اس وقت تک چند سیاہ پوش نبیلہ کو وہاں سے اغوا کر کے لے جا چکے تھے۔ جولیا نے جائے واردات کا جائزہ لیا تو اسے وہاں ایک کارڈ ملا تھا جس پر سفید رنگ کے 3 ستارے بنے ہوئے تھے۔ چیف کے کہنے کے مطابق وہ کارڈ وائٹ اسٹار کا مخصوص کارڈ تھا جو جلد بازی میں ان سے وہاں گر گیا تھا، ورنہ وہ کہیں اپنا نشان نہیں چھوڑتے تھے۔ بہرحال کارڈ ملنے پر تصدیق ہو گئی تھی کہ نبیلہ کو وائٹ اسٹار ایجنسی والوں نے ہی اغوا کیا ہے۔ دوسری طرف سے جولیا کو پتہ چلا کہ وہ تبریز کی تصویر ہے جو اسی یونیورسٹی سے تعلق رکھتا تھا اور اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن کا چیئرمین تھا۔ اس کے بارے میں جولیا کو یہ بھی پتہ چلا کہ وہ اسٹوڈنٹس سے بڑھ کر بدمعاش تھا اور پوری یونیورسٹی میں اس کی ذاق تھی۔ یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس اسے تبریز بھائی کہتے تھے اور اس کا نام سن کر ہی سہم جاتے تھے۔ تبریز یونیورسٹی میں ہر قسم کے غیر قانونی کام کرتا تھا۔ اس کا یونیورسٹی میں اس قدر ہولڈ تھا کہ کسی میں بھی اس کے خلاف آواز اٹھانے کی ہمت نہیں ہوتی تھی۔ مزید معلومات حاصل کرنے پر جولیا کو پتہ چلا کہ تبریز کو بھی نبیلہ کے اغوا کا معلوم ہو گیا تھا اور وہ اپنے چند ساتھیوں کو لے کر ان اغوا کنندگان کے پیچھے گیا تھا۔ جولیا نے یہ ساری رپورٹ چیف کو دے دی۔ اس نے چیف کو تبریز کا سیل فون بھی دے دیا تھا۔ عمران اس وقت دانش منزل میں موجود تھا۔ اس نے فوراً سم کارڈ ٹریکنگ سسٹم سے یہ پتہ چلا لیا کہ تبریز اس وقت کہاں ہے۔ ٹریکنگ سسٹم کے ذریعے اسے آر کالونی کی کوٹھی نمبر 27 کا پتہ چلا تھا، چنانچہ اس نے فوری طور پر سیکرٹ سروس کے ممبران کو وہاں بھیج دیا تھا۔ ادھر ٹائیگر نے بھی عمران کو رپورٹ دی تھی کہ ریڈ کلب کی تباہی کے ذمہ دار وائٹ اسٹار ہیں، جنہوں نے ریڈ کلب سے ڈائمنڈ لائٹ کا فارمولہ حاصل کرنے کے بعد اس کلب کو تباہ کر دیا تھا اور اس تباہی کا ذمہ دار میک براؤن تھا۔ ٹائیگر نے مسلسل بھاگ دوڑ سے یہ بھی معلوم کر لیا تھا کہ کلب کی تباہی کے باوجود کلب کا مالک کو مینیجر تھامسن میکلین وہاں سے نکل جانے میں کامیاب ہو گیا تھا اور وہ سلیمان کو اپنے ساتھ لے گیا تھا۔ ٹائیگر کی رپورٹ کے مطابق تھامسن میکلین سلیمان کو ایک اسٹیمر میں ڈال کر کافرستان کی طرف لے گیا تھا اور سلیمان اب کافرستان میں تھا۔ وہ کافرستان کے کس حصے میں تھا اور تھامسن میکلین اسے وہاں کیوں لے گیا تھا،
ٹائگر اب اس سلسلے میں کام کر رہا تھا۔ عمران کے لیے زیادہ اہمیت وائٹ اسٹار کی تھی۔ وہ ہر صورت میں ان خطرناک ایجنٹوں تک پہنچ کر انہیں ہلاک کرنا چاہتا تھا۔ ملک پہلے ہی شدید بحران کا شکار تھا اور آئے دن خوفناک دھماکوں میں بے گناہ انسانوں کی جانیں ضائع ہوتی رہتی تھیں، اور جس طرح وائٹ اسٹار کے ایجنٹوں نے ریڈ کلب کو تباہ کیا تھا، اسے دیکھ کر عمران کو یقین ہو گیا تھا کہ ان کے ارادے بے حد خوفناک ہیں، اور جلد سے جلد اگر انہیں نہ روکا گیا تو ملک میں ایسی اور تباہیاں آ سکتی ہیں۔ اس لیے عمران بے حد سنجیدہ تھا۔ سلیمان زندہ تھا، اس کے لیے یہی کافی تھا۔ اس نے سوچا تھا کہ پہلے وہ وائٹ اسٹار کے ایجنٹوں سے نپٹ لے، اس کے بعد وہ سلیمان کے معاملے کی طرف توجہ دے گا۔ پاکیشیا سیکرٹ سروس کے ممبران کاروں سے اپنا اسلحہ نکال کر تیزی سے کوٹھی کے گرد پھیل گئے۔ تھوڑی ہی دیر میں عمران بھی وہاں پہنچ گیا۔ اسے دیکھ کر جولیا ایک درخت کی اوٹ سے نکل کر تیزی سے اس کے پاس آ گئی۔ تم ابھی یہاں ہو؟ میں تو سمجھ رہا تھا کہ تم ساتھیوں کو لے کر کوٹھی میں گھس چکی ہوگی، عمران نے کہا۔ ہم ابھی یہاں پہنچے ہیں، جولیا نے کہا۔ عمران نے ادھر ادھر دیکھا اور پھر اس نے صفدر کو اشارہ کر کے اپنے پاس بلا لیا، جو ایک درخت کی اوٹ سے انہیں دیکھ رہا تھا۔ جولیا، تم ساتھیوں سمیت یہیں رکو، میں صفدر کے ساتھ اندر جاتا ہوں۔ اگر کوئی مسئلہ ہوا تو میں تمہیں کوشن دے دوں گا، پھر تم فوراً کوٹھی پر حملہ کر دینا، عمران نے کہا تو جولیا نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ آؤ صفدر، عمران نے کہا، اور پھر وہ دونوں کوٹھی کے عقب کی طرف چلے گئے۔ وہ ملحقہ کوٹھی کی دیواروں کے ساتھ چلتے چلتے ہوئے مطلوبہ کوٹھی کی عقب میں پہنچ گئے۔ پھر چند لمحوں تک ماحول کا جائزہ لینے کے بعد اچانک عمران اچھلا اور دوسرے لمحے وہ پائیں باغ کی چھوٹی دیوار کے اوپر موجود تھا۔ پھر اس نے دوسری طرف چھلانگ لگا دی۔ صفدر نے بھی اس کی پیروی کی۔ وہ دونوں چند لمحوں تک دیوار کے قریب دبکے رہے اور پھر عمران تیزی سے آگے بڑھا۔ اس نے جیب سے ریوالور نکال لیا تھا۔ صفدر نے بھی جیب سے مشین پسٹل نکال کر ہاتھ میں پکڑ لیا تھا۔ کوٹھی تو بالکل خالی معلوم ہوتی ہے، صفدر نے کہا۔ دیکھتے ہیں، عمران نے کہا، اور پھر وہ دونوں واقعی احتیاط سے چلتے ہوئے رہائشی حصے کی طرف آگے۔ کوٹھی خالی ہی تھی۔ انہوں نے تمام کمرے چھان مارے مگر وہاں کوئی نہیں تھا۔ البتہ کوٹھی کی حالت دیکھ کر یہ ضرور پتہ چلتا تھا کہ اسے چھوڑے ہوئے زیادہ دیر نہیں ہوئی ہے۔ وہاں سے جانے والے افراتفری کے عالم میں وہاں سے نکلے تھے۔ کوٹھی کا سامان جھوکا تو موجود تھا، لیکن ضرورت کا سامان وہ ساتھ لے گئے تھے، اور ان لوگوں کا تعلق چونکہ وائٹ اسٹار سے تھا، اس لیے وہ اپنے پیچھے کوئی نشان چھوڑ کر نہیں گئے تھے۔ وہاں نہ ہی نبیلہ تھی اور نہ ہی تبریز اور اس کے ساتھی، یہاں تک کہ انہوں نے کوٹھی کے تمام تہخانے بھی چھان مارے۔ سب کو یہیں بلا لو، عمران نے سنجیدہ لہجے میں کہا تو صفدر سر ہلا کر وہاں سے نکل گیا۔ تھوڑی دیر بعد اس کے سبھی ساتھی وہاں تھے۔ عمران ایک تہخانے کا بغور جائزہ لے رہا تھا۔ اس تہخانے میں قدموں کے بے شمار نشانات تھے۔ نشانات بے حد مدھم تھے، لیکن عمران کی تیز نظروں سے وہ بھلا کیسے چھپے رہ سکتے تھے۔ نشان ایک دیوار کے پاس آئے تھے، وہاں سے واپسی کے کوئی نشانات نہیں تھے۔ عمران اس دیوار کو ٹھونک بجا کر دیکھنے لگا۔ وہ لوگ اس دیوار کے پیچھے کسی سرنگ کے راستے یہاں سے نکلے ہیں، عمران نے سنجیدہ لہجے میں کہا۔ اوہ، پھر اس دیوار کو ہٹانے کا یہاں کوئی نہ کوئی میکینزم ضرور ہوگا۔ میکینزم تلاش کرنے کا وقت نہیں ہے، تنویر، بم مار کر اس دیوار کو اڑا دو، جلدی، وہ لوگ ابھی دور نہیں گئے ہوں گے، عمران نے تنویر سے مخاطب ہو کر تیز لہجے میں کہا تو تنویر سر ہلا کر آگے آ گیا۔ اس نے جیب سے ایک ہینڈ گرینیڈ نکال لیا۔ عمران ساتھیوں کو لے کر سیڑھیوں کی طرف آ گیا تو تنویر نے پیچھے ہٹ کر بم دیوار پر مار دیا۔ زوردار دھماکہ ہوا اور دیوار میں ایک خاصا بڑا شگاف پڑ گیا۔ دھماکے سے تہخانہ لرز اٹھا تھا۔ جب گرد و غبار چھٹا تو وہ سب اندر آ گئے۔ ٹوٹی ہوئی دیوار کے دوسری طرف انہیں ایک سرنگ دکھائی دی۔ سرنگ میں اندھیرا تھا۔ عمران اور اس کے ساتھی فوراً سرنگ میں آ گئے۔ جولیا اور اس کے ساتھیوں نے ٹارچیں روشن کر لی تھیں، وہ جو اپنے ساتھ لائے تھے۔ سرنگ خاصی طویل معلوم ہو رہی تھی اور وہاں باقاعدہ گاڑیوں کے ٹائروں کے نشان نظر آ رہے تھے۔ کافی دور تک چلنے کے بعد آخر انہیں سرنگ کا دوسرا سرا نظر آ گیا۔ آگے ایک دیوار تھی جس سے سرنگ بند کی گئی تھی۔ وہ سب دیوار کے پاس پہنچ کر رک گئے۔ عمران نے ادھر ادھر دیکھا تو اسے دیوار کے سائڈ پر ایک ابھار سا دکھائی دیا۔ ہوشیار، عمران نے اپنے ساتھیوں سے کہا اور آگے بڑھ کر اس نے دیوار کا ابھار پریس کر دیا۔ اسی لمحے دیوار بے آواز سمٹتی چلی گئی۔ دوسری طرف ایک بڑا کمرہ تھا۔ کمرہ خالی تھا اور وہاں سامان نام کی کوئی بھی چیز نہیں تھی۔ عمران اور اس کے ساتھی اس کمرے میں آ گئے۔ جیسے ہی وہ کمرے میں آئے ان کے عقب میں دیوار خود بخود بند ہوتی چلی گئی۔ وہ تیزی سے دیوار کی دوسری طرف دوڑے مگر اتنی دیر میں راستہ مکمل طور پر بند ہو گیا تھا۔ وہ پریشانی کے عالم میں ٹارچوں کی روشنی دیواروں پر ڈالنے لگے مگر وہاں انہیں کوئی دروازہ اور کوئی روشن دان دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ یہ ہم کہاں آ گئے ہیں؟ یہاں نہ کوئی دروازہ ہے، نہ کھڑکی اور نہ روشن دان۔ ہمیں چوہے دان میں پھنسایا گیا ہے، عمران نے طویل سانس لیتے ہوئے کہا۔ چوہے دان؟ کیا مطلب؟ جولیا نے حیران ہو کر کہا۔ اس سے پہلے کہ عمران کوئی جواب دیتا، اچانک کمرہ تیز روشنی سے بھر گیا اور ساتھ ہی زوردار کہکہوں کی آواز سنائی دی۔ تم خود میرے جال میں آ پھنسے ہو، ایک بھاری آواز سنائی دی۔
भब भब भूत आवाज आ रही है और आदमी गायब। ये तो यकीनन कोई भूत है। इमरान ने खौफजदा होने की अदाकारी करते हुए कहा। हाँ मैं भूत हूँ, मैं तुम सबको खा जाऊंगा, सबका खून पी जाऊंगा। आवाज सुनाई दी। ना ना भाई भूत, मेरा खून ना पीना, मेरा खून बेहद कड़वा है। तनवीर भाई का खून पी लो, इसका खून बेहद शीरीं है। तुम्हें बाजार से चीनी भी नहीं लानी पड़ेगी। इमरान ने इस अंदाज में कहा तो वो सब मुस्कुरा दिए, जबकि तनवीर इसे तेज नजरों से घूरने लगा। इसी लम्हे सामने की दीवार दरमियान से शक हुई और दोनों साइडों में सिमटती चली गई, और इन्हें दीवार के दूसरी तरफ 10 नकाबपोश मशीन गने लिए खड़े दिखाई दिए। अपना असलहा गिरा दो वरना भून दिए जाओगे, वही आवाज़ सुनाई दी, और इमरान के इशारे पर इन्होंने अपना असलहा गिरा दिया। इमरान ने भी अपना रिवॉल्वर जेब से निकाल कर वहाँ फेंक दिया। इन्हें गैर मुसल्लह होते देखकर नकाबपोश आगे बढ़े और इन्होंने तमाम इमरान के गिर्द घेरा डाल दिया। तलाशी लो इन सब की, भारी आवाज़ सुनाई दी, और एक नकाबपोश आगे बढ़ा और बारी बारी इनकी तलाशी लेने लगा। फिर इनके पास मजीद कुछ ना पाकर वो इन्हें धकेलते हुए आगे ले गए। मुख्तलिफ रास्तों और राहदारियों से गुजरने के बाद नकाबपोश इन्हें एक कमरे के दरवाजे के पास ले आए। दरवाज़ा खुला हुआ था। तुम यहीं रुको और बाकी सब साथी इस कमरे में चले जाएं। एक नकाबपोश ने पहले इमरान और फिर बाकी अफराद से कहा। क्यों भाई, मुझे इन सब से अलग क्यों कर रहे हो? एक को छोड़कर मैं इन सब का भाई बंद हूँ। इमरान ने कहा। खामोश रहो, बिग बॉस ने तुम्हें अलग बंद करने का हुक्म दिया है। नकाबपोश ने कहा। अलग? अरे अरे क्या कहा, मेरे साथ कोई नहीं होगा? इमरान ने बुखलाए हुए लहजे में कहा। नहीं, तुम सब चलो अंदर जल्दी, नकाबपोश ने कहा। अरे अरे एक रात तो मेरे साथ रहने दो, और कोई नहीं तो इस लड़की को ही मेरे साथ ले चलो। मैं इससे लहदगी में अपने दिल की बात कह लूँगा, जो मैं आज तक किसी की मौजूदगी में नहीं कह सका। इमरान ने जूलिया की तरफ इशारा करते हुए कहा।